الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد توحید کی فضیلت اور اس سے گناہوں کے مٹنے کا بیان یعنی جو بندہ توحید کے اقرار و اعتراف میں جس قدر پختہ ہو وہ اسی قدر جنت میں داخل ہونے کا حقدار ہوتا ہے اس کے اعمال خواہ کیسے ہی ہو اسی لیے امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے سورۃ الانعام کی مندرجہ بالا آیت بیان کی ہے اقول هذا واستغفر الله لي ولكم